السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يضيع ما بقوم حتى يضيعوا ما بأنفسهم، صدق الله العظيم. جناب المحترم معزز مسلمان، مسلم أساتذة الكرام وغير أساتذة. आज की स्टूडियो में स्क्रीन में मेरा मौजूद ऐसा है मेरा मौजूद सलामत है तुम मैं चाहो या आप बुखारा बदल सकते हैं दिल बदल सकते हैं जज्बात बदल सकते हैं दिल बदल सकते हैं जज्बात बदल सकते हैं मुल्क के फिक्रों ख्याल बदल सकते हैं इस दौर के भी दिनोवार बदल सकते हैं इस दौर के भी दिनोवार बदल सकते हैं तुम मैं चाहो या आप बुखारा बदल सकते हैं हजरात इस वक्त दुनिया के जो हालात है वो इंतहाई नाजुक संगीत है बिलखसूस मुल्क अजीज के आज पूरी दुनिया औरत के ढेर पर बैठी है इसमें इंसानी अफसाद को कमाल किया जा रहा है इंसान इंसान के खून का कैसा लग रहा है और बड़े बात हमारे मुल्क अजीज में इंसानी खून जानवरों से भी आसान है अपने अल्लाह मोहम्मद के हुजूर के लिए इंसान ने सारे इसको को पार कर दिया इस्लाम और मुसलमानों पर ऐसा हयात कर दिया जा रहा है पूरी दुनिया से और बिलखसूस हिंदुस्तान से इस्लाम और मुसलमानों को मिटा नहीं सकते हजरत ऐसी सूरत हाल में हमारे लिए जरूरी है कि हम इस हालात से खौफ न हो जाते बारे काना से मायूस न हो बल्कि ईमान कामी सामना है सारे के साथ की मिसल करें जो नवाब परिषद से जो नवाब परिषद का वादा है कि तुम मामूल और मसूर न हो तुम इस पर निरंतर रहोगे वला तहिनू वला तहजनू वला तुमला अलाम यकुतुब मिनी हालात इतने संगीन क्यों न हो बंदा है मोमिन के लिए मवेशी को पड़े लाख लगू में वापस किया इन अल्लाह है तुम सुनो जमीया इन अल्लाह हो गफूर रहीम हम मोमिन होने के साथ साथ कुछ एक दावत को भी गले से लगाए और इस्लाम का फैलाव में हम सारी दुनिया तक पहुंचाएं इसको कुरान करीम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद से तामीर किया है अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपना वाला इज्जत पूरा फरमाएगा वो सख्त तूफान में भी अजल जमा लेगा चुनाचे इशारे बारी करना है يا أيها الذين آمنوا انصروا الله ينصركم وثبت أقدامكم یہ معنی کسی خاص وقت میں خاص زمانے کے لیے نہیں ہے بلکہ خاص وقت انصروا الله کے ساتھ خاص ہے جب مسلمان اس کو پورا کریں گے تو اللہ رب العزت کی مدد شامل خان ہوگی سمے بس آج یہ حالات ہم دوبارہ ہو رہے ہیں ایسا نہیں ہے کہ پہلی مرتبہ اس حالات سے طرف پڑھ رہا ہو اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلے گا دنیا کے مختلف علاقوں میں بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت حالات کا مسلمانوں کے سامنا کرنا پڑا ہے پھر چاہے وہ رمضان میں تالاریوں پر دوڑو یا عرس پر دوڑو لگتا تھا کہ اسلام کا احترام پہنچ جائے گا لیکن اللہ رب العزت نے یہ وعدہ تھا کہ یہ دین قیامت تک باقی رہے گا اور جو بھی اس سے وابستہ ہوگا وہ بھی باقی رہے گا اس لیے مایوسی نہیں بلکہ ضرورت اللہ اس کی تبدیل کرنے کی نئی حکمت عملی اپنانے کی ہوش مندی اور صحیح ڈیموکریسی کا سلوک پیش کرنے کی اپنے بزرگوں کو یاد کرنے کی اور خانہ سے مصالحہ کرنے کی بجائے ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی اس لیے جو بھی ہمارا کو اپنا مان کر اس کی راہ میں صبر و شکی بھائی کا بھی کرنے کا سن بن جائے کیونکہ ان پر بنائے کا پر مصول مرید و خوشی بھی شکل ہوتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ ساری حکمتوں کی جڑ اللہ کا خوف ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے ساری مخلوق سے ڈرتی ہے اس لیے اپنے دل میں خوف خدا پیدا کرے اور باقی باقی طاقتوں کو خوف اپنے دل سے نکال دے چاہے وہ بات کرنے پر امریکہ کی ہو ہندوستان کی ہو کیوں کیوں میرے خود بیٹا ہے تو باتیں بھی ہلاکت اس کی مقدر ہو جائے گی مطلب حضرات بس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ مقام پر اسلام پر اپنا پیڑا ہو اور اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں اس کو بنائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے کو اپنائیں اور وہ سیاست کا شعبہ ہو یا عبادت کا شعبہ ہو اور اپنی زندگیوں میں اس کو دے رہے اور اخلاقی کمزور ہے ان کو تلوا دیا اور پوری شریف کو دور کریں نماز جیسا کبھی پھر سے آپ کو صاف ہو اسلام کے آواز اور حکومت میں سکون اور اطمینان کی سانس لے گی مسلم احمد کی حدیث ہے کہ یہ دین
इसके बाद मैं मोहम्मद अलफे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप शर्मे खान सर दावत देता हूं दुआ और तकरीर पेश करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। जनाब सदर जनसब वासिल जुकम साहिबान मुश्किल असातिज़ा इकराम और अज़ीज़ साथियों, आज की इस बरबे में मौजू सफर है तुम बदल जाओ या हो तो हालात बदल सकते हैं। रात इस वक्त मिलत इस्लामिया जिस नबू हाली फिर माशी बीमारी से गुजर रही है वो हमारे सामने इतने कितने फन फैलाए गए हैं। बेशुमार मसाइल हमारी तवज्जो के मुस्तहिक हैं। सवाल के दर्जन में जिसकी कौम और मसाइल के अंबार में कौन रोता मिलती नफार हमारी तरफ दीदा इल्तिजा से दिख रहा है। हर कोई उस पैगाम का मुंतजर है जो जिंदगी से लबरेज हो, उसे तहरीक के लिए पलटे बिछाए बैठा है जो तब्दीली की सुबह में हमारी दावत है। लेकिन कुदरत का एक मालूम नया रहे कि मसीहा आसमान से नहीं टकरा करके हालात से निकाले चार करने वाले मर्दा रहते अमरूद के दरख्त पर नहीं उठते बल्कि वो भी इसी समाज में पैदा होते हैं, वो भी नस्ल आदम जी से होते हैं। हमारा सबसे संगीन मसला ये है कि हम मर्दाने कार का इंतजार तो करते हैं, हम इख्तलाफ पैदा करने वालों का इस्तकबाल तो करना चाहते हैं और उनकी हालत साथ से हमारे दीदे सर और आंखें नम भी हो जाती हैं, लेकिन हम आगे बढ़कर तो कोई तब्दील नहीं करना चाहते। हमारी ख्वाहिश होती है कि हम अपनी दुनिया में बदल करें, हमारे साथी वफादार भी महसूस रहे और जिंदगी के फवायद भी नशीन करते रहे और किसी ने सोकर उठे तो हालात की तब्दीली का मुद्दा इशारा मास हमारे पर इस्लाम जिंदाबाद और खिलाफत इस्लामिया जिंदाबाद की सजा लगाने लगे। हमारी इस ख्वाहिश को दीवाने के बाद से ज्यादा क्या कहा जा सकता है। तकलीफ सवाल में नहीं मिलती बल्कि उसके हुसूल के लिए हमें हक कुर्बानी पेश करना होती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ज़ाब्ता बयान करते हुए फरमाया इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। कायनात की हकीकत यह है कि जो मेहनत करता है वो कामयाब होता है। वो अलैसा लिज़्ज़ालिम इल्ला मा सहा, उसको नाबे साबित करना होता है और अक़वाम आलम की निगाह में अपना मकाम आप पैदा करना होता है, तब कहीं जाकर हालात तब्दील होते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हकीकत की जानिब इशारा करते हुए फरमाया था खैरुकुम मन युनाद, तुम में बेहतर वो है जो लोगों को फायदा पहुंचाए। जो कौम पर बरदार होगी तख्त इख्तदार पर फायद होगी, बकिया अकवाम उसकी बोशा शिकर खुशियाँ बरदार होगी। कुरान मजीद ने इस जगह इसको मजीद वादे तौर पर फरमाया है فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضل الله الكلام آيات الغد کیجئے صاف صاف بیان کیا جا رہا ہے کہ باقی رہنے کا حق اور دوام اسی کو ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے اور جو اپنی حفاظیت کھو دے دنیا میں بے وزن اور نگاہ اقوام میں زری اقوام ہو جاتا ہے ورنہ خدا اس کی حالت بدلتا ہے ورنہ فرشتے اس کی مدد ہو سکتے ہیں۔ بقول زمر علی خان خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ وہ جس کو آیا تھا اپنی حالت کے بدلے میں۔ دنیا میں شکوے کرتے رہنا اور حالات کی ترقی سے نہ رہنا خدا اقوام کا کام ہے، زندگی اور اس کے پیغام سے لبریز مردار کو حالات کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہیں اور ان کے سامنے سینہ ڈال دیتے ہیں اور آنکھوں پر بڑھ کر ہار کرتے ہیں اور یہ کہہ کر بیداری کا اثر طلب کرتے ہیں۔ سرفروشی کی تمنا ہمارے دل میں ہے، سرفروشی کی تمنا ہمارے دل میں ہے، دیکھنا یہ وہ کتنا معصوم حاصل میں ہے۔ تاریخ گواہ ہے جب یہ میدان میں آتے ہیں تو فائدہ کا ہر طرح کی معاملہ کرتا ہے، اوپر راستہ چھوڑ دیتے ہیں، بھٹو بچوں کی سزائیں بلند ہوتی ہیں اور منزلیں بڑھ کر صحابی مستہ کارہ پہ پاپوں کی کرنے کا اپنی سعادت سمجھتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اقبال والے نے بہت پہلے کہا تھا آئینے جو مردا وہی روپے باقی، آئینے جو مردا وہی روپے باقی، خدا کے شیروں کو آتی نہیں ہوئی لیتے پلیسے مسائے کسی شیروں کا مطالبہ کر رہے ہیں جو بھی میں وہ بھی کچھ جنت کے ساتھ راہے ہم پر چلے راستے کی تغیراتی کو سوزن اور نسترن سمجھ کر برداشت کریں اور پیروں کے آبوں سے رشتے خون کو سکے نیل بنا کر رشتے خون
پسند کے دین بنا کر ہٹکے ہوئے کار والے انسانیت کو راستہ دکھائے میں چاہیے کہ تبدیلی کی اس راستے پر چل سکے اور خود کو تبدیل کر کے کامیابی اور کامرانی کے لیے تعلیم دے تاکہ پھٹی ہوئی بھیڑوں کو ان کے مالک سے ملوائے اور کتے کار والے انسانیت کو تاکہ مواد سے ملنے کا خیر عمر ہونے کے اعتبار سے یہی ہماری ذمہ داری ہے فیض الخیر محمد مخرج الناس امرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ہم بھی اپنی تقریب کو اشعار پر ختم کرتے ہوئے اس سے بتا دوں آشنا اپنی حقیقت سے ہو کے تحفظ ذرا آشنا اپنی حقیقت سے ہو کے تحفظ ذرا دانا تم کھیتی بھی تم پارا بھی تم حاصل بھی شعلہ بن کر پھوٹنے بچا کے یہ امت کو شعلہ بن کر پھوٹنے بچا کے یہ امت کو وہ پہ باطل کیا کہ میں عورت کرے باطل تجھ بے خبر پوچھو ہے آئے ہے جنگ ہے زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے اس کے بعد جب وقت آیا میں اس صاحب کا بہتر ایک جواب دیتا ہوں جو وہ آیا اور اسے تقریر پیش کر رہی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدی لولا ان ھدانا اللہ محترم مولوی رضا معزز حکم صاحب کا اور میرے عزیز فوٹو رکھے میرے پاس آج اس مہینے پر ہمارا میں موضوع خطابت ہے تم مدن جاؤ جاؤ ابھی بجائیے ابھی بڑھائیے آج کی مدن آج اس موضوع کی ڈیمانڈ ہے خود کو اور حالات کو بدلنا اس وقت دنیا کے جو حالات ہیں ہم ان سے بخوبی واقف ہیں ہر طرف ظلم و بربریت کا ننگا ناچ ہو رہا ہے فساد و بگاڑ پر پکڑنے والے بھیڑیے فطر بے مہار کی طرح دندنا کے بہنے انسانی چیر و سکون کو ترس رہی ہے اور ہمیں ان حالات کی جانب سے آنکھیں بند کیے ہیں گویا کہ اس معاشرے کا حصہ ہونا اور ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے جبکہ اللہ رب العزت نے ہمیں نبی رحمت کی ذمہ داریوں کو نبھانے کا حکم دیا ہے ارشاد پاک تعالیٰ ہے والذین جاءوا فینا لنهدینهم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین قرآن مقدس کی اس آیت کے بعد ثابت ہو گئی کہ اگر ہم نے رب کائنات کی دینی شریعت کو نافذ کرنے کی کوشش کی تو کامیابی اور کامرانی ہمارا مقدر بن جائے گی اور ہمیں اللہ کی مدد حاصل ہوگی اور اللہ رب العزت اور اللہ رب العزت کی پسندیدہ بندوں میں ہمارا شمار ہوگا تبدیلی حالات کے لیے سب سے پہلے ہمیں خود کو بدلنا ہوگا سمجھ رہے بس تبدیلی حالات کے لیے بعض طاقتوں سے ٹکرانا ہوگا اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ کہنا پڑے گا کہ باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم کہ باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم صبح کا ٹکا ہے امتحان ہمارا جب ہم معاشرے میں بگڑے ہوئے حالات کو بدلنے کے لیے کمر بستہ ہوں گے Gracias.
نجی اپنی برائیوں کی جو قبر رہے دیر سے اوروں کے بولر بڑی جو اپنی برائیوں پہ نظر نظر میں کوئی برا نہ رہا حضرت صاحب نے تبدیلی حالات کے لیے اپنے اندر سے سوال تبدیلی حالات کے لیے ہم اپنے آپ سے شروعات کرنی ہوگی ہمیں اپنے اخلاق سنوارنے ہوں گے ہمیں اپنے معاملات درست کرنے ہوں گے ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنی ہوگی ایک وہ اعمال ہے جن کے ذریعے ہماری زندگی سدھرے گی اور لوگ ہم سے معروف ہوں گے اور وہ ہماری پیروی بھی کریں گے جس کی وجہ سے ہم اتنا والا سے کپڑے کا مزدار ہوں گے وہ پھر خدا روسے اللہ ایک وہ اوصاف ہے جن کے ذریعے ہماری زندگی ہماری زندگی بدل جائے گی وہ ہماری شام والا کو بدلنے کے لیے کبھی ہمیں اپنے حقوق سے بھی دستبردار ہونا ہوگا جو ایسا کرے گا اس کے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری جنت کی بشارت دی ہے کیونکہ تبدیلی حالات کے لیے اپنے حق سے دستبردار ہونا بہت بڑا عمل ہے بڑی قربانی کی بات ہے قربانی کبھی آنے نہیں جاتی ہے اور کبھی ہمیں اللہ رب العزت کی کرتا ہوں خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی کہ جس کو بنایا آپ اپنی حالت بدلیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس کے بعد محمد ہاشم اور محمد سرئی صاحب کا میرا بڑا کام تھے جب ہم نے دعا اور تقریر کچھ کی لیکن تو بیچ کرتا ہوں ایسے کر الحمدللہ بھائی کتنے کی تھی کتنے کی تھی اسٹینڈ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يامر بالمعروف والمنكر والبغي آج کے اس پرامن بسم میں ممکن دعوت ہے تم مدد چاہو یا اللہ کا بدل سکتے ہیں تب تیرے اس روان نماز سے میری کی پہچان ہے یہ کائنات ہمارا اور ہمارا وقت تغیر پذیر ہے جو اقوام زمانے کے بدلتے ثقافتوں کے مطابق خود کو ڈھالے گی بس کی طرح
Lekin ye baat ye yaad rakhna hai
Allahumma rabbana wa bihamdika